اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، لم اراک تصوم من شہر من الشہور ما تصوم فی شعبان، قال ذلک شہر یغفل الناس عنہ بین رجب و رمضان، وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين واحب ان يرفع عملي وانا صائم. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو کسی مہینے میں سوائے رمضان کے اتنے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھتا جس قدر روزے آپ شعبان میں رکھتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ لوگ اس رجب اور رمضان کے درمیان والے مہینے کی فضیلت سے غافل ہیں، حالانکہ اس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ تعالی کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. میری چاہت یہ ہے کہ میرے اعمال اللہ تعالی کے سامنے میرے روزے کی حالت میں پیش ہوں. یہ روایت جو ابھی میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ ابو داؤد اور نسائی کی ہے. ایک اور روایت میں ہے